السلام علیکم خواتین و حضرات۔ پاکستان جو دنیا کا واحد نظریاتی ملک ہے جو اللہ کے پاک نام سے معرض وجود میں آیا، پاکستان اس وقت تین طرح کے خوفناک ڈاکٹرائن کی زرد میں ہے۔ ہم ان پر باری باری بات کریں گے۔ پہلے ہم بات کریں گے کولڈ سٹار ڈاکٹرائن پر، جو پہلا خطرہ ہے۔ دوسرا خطرہ 9/11 کے بعد جو آف پاک ڈاکٹرائن ہے اس کے تحت، اور تیسرا جو پاکستان کو فورتھ اور ففتھ جنریشن وارفیئر کی زرد میں ہے۔ ہمیں اس حقیقت کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے دشمن پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے خطرناک ہیں۔ اسی لیے ہم پر ففتھ جنریشن یا ہائیبریڈ وار کی صورت میں ایک چیلنج مسلط کیا گیا ہے، جس کا مقصد ملک اور افواج پاکستان کو بدنام کر کے انتشار پھیلانا ہے۔ ہم اس خطرے سے بخوبی آگاہ ہیں۔ قوم کے تعاون سے اس جنگ کو جیتنے میں بھی انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام اور پاکستان کی مسلح افواج ضرور کامیاب اور کامران رہیں گی اور ہر سازش کو ناکام بنائیں گے۔ ففتھ جنریشن یا ہائیبریڈ وارفیئر کا مقصد باہر سے نہیں، اندر سے جھوٹی افواہیں پھیلانا اور معاملات کو توڑ مروڑ کر اس طرح پیش کرنا ہے جس سے ملکی اداروں کے درمیان فاصلہ پیدا ہو اور افواج اور عوام کے درمیان محبت کے اس رشتے میں جو کسی قوم کی کامیابی کا ضامن ہوتا ہے دراڑیں ڈالی جائیں۔ ہمیں ہائیبریڈ وار کے ہتھ کنڈوں سے ایک شفاف جمہوری معاشرے کے طور پر نپٹنا ہے، جس میں عوام اور مسلح افواج کا متحدانہ از حد ضروری ہے۔ جو عناصر بھی باہر یا اندر سے جمہوریت، سیاست اور دیگر امور کے بارے میں خدشات پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، انہیں رخنہ پیدا کرنے میں کسی صورت کامیاب نہیں ہونے دینا۔ کولڈ سٹار ڈاکٹرائن جو بھارت کی پاکستان کے ساتھ دشمنی کی صورت میں ہے، اس کے مطابق بھارت اپنی تمام تر عسکری استعداد کے ساتھ سندھ بارڈر سے برق رفتاری کے ساتھ حملہ آور ہونے کے لیے تیاریوں کا عمل کئی برسوں سے مکمل کر چکا ہے۔ اس کا منصوبہ یہ ہے کہ بھارت کی فوج تیزی کے ساتھ وسطی سندھ سے بلوچستان تک پہنچ کر کراچی اور حیدرآباد کو پاکستان سے الگ کر دے۔ اپنے اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بھارت نے راجستھان میں فوج کی بڑے پیمانے پر نقل و حرکت کو آسان اور ممکن بنانے کے لیے سڑکوں، پلوں اور ریلوے لائنوں کا جال بچھانے کے علاوہ وہاں دوران جنگ کمک اور جنگی ساز و سامان کی ترسیل کے لیے اسلحہ کے ڈپو اور کچھ چھاؤنیاں بھی تعمیر کی ہیں۔ بھارت کی اس جنگی حکمت عملی کو مد نظر رکھتے ہوئے پاک افواج نے چند برس قبل چولستان کے علاقے میں عزم نو جنگی مشقوں کے ذریعے بھارت کو بھرپور پیغام دیا تھا کہ بھارت نے اگر حملے کی حماقت کی تو پھر بھارت کے راجستھان کو بھارتی فوج کے شمشان گھاٹ میں بدل دیا جائے گا اور اس کو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کی انہی جنگی مشقوں کے پیش نظر بھارت نے اپنی مجموعی فوج کا 80% حصہ پاکستان کے ساتھ ملنے والی سرحد اور لائن آف کنٹرول پر تعینات کر رکھا تھا، لیکن جیسے ہی عزم نو کامیابی اور کامرانی سے پایہ تکمیل کو پہنچی تو ہندو بنیا اور ہندو نریندر مودی اس سے خائف ہو گیا، خوف زدہ ہونے کی وجہ سے اپنے عزائم سے باز آ گیا وقتی طور پر۔ لیکن بھارت نے بلوچستان میں بدامنی اور دہشت گردی پھیلانے میں بھی کسی حد تک یہ ملوث رہا ہے۔ اس کا سب سے بڑا اور زندہ ثبوت بھارتی خفیہ ادارے را کے حاضر سروس افسر کلبھوشن یادیو کی صورت میں پاکستان کی قید میں موجود ہے، جسے پاکستان کے محافظوں نے بلوچستان سے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ اسی وجہ سے آج بین الاقوامی طور پر بھارت کو انتہائی شرمندگی اور سبکی اٹھانی ہے، اور یہی جو بھارت کے کالے کرتوت ہیں جس کی وجہ سے جنوبی ایشیا کا جو امن ہے، سلامتی ہے
اس کو اس نے اپنے مذموم مقاصد کی وجہ سے داؤ پہ لگا دیا ہے۔ پاکستان بھارت کے ان تمام عزائم سے باخبر ہے، اور کولڈ سٹار ڈاکٹرائن جو 2007 میں بنایا گیا تھا اب اپنے منطقی انجام کو پہنچ چکا ہے۔ بلوچستان میں صرف چین پاک تجارتی راہداری منصوبہ سی پیک اکیلا نہیں جو بھارت اور دیگر پاکستان دشمن قوتوں کو کھٹک رہا ہے، بلکہ اس کے علاوہ بھی بہت سے منصوبے ہیں جو بلوچستان کے جنوب مشرقی پسماندہ اضلاع میں شروع کیے گئے ہیں۔ ان سب کی تکمیل میں پاکستان کے دشمن اپنے مقاصد کی موت دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان ترقی اور خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کو دنیا کی کوئی طاقت بھی انڈو نہیں کر سکتی۔ پاکستان اللہ کے نام پہ معرض وجود میں آیا ہے۔ آج روزانہ کروڑوں پاکستانی سایہ خدائے ذوالجلال کا نعرہ لگاتے ہیں، اور یقیناً اس مملکت خدا داد پر اللہ کا خصوصی کرم ہے، اور یہی کرم اس مملکت خدا داد کو ہمیشہ محفوظ رکھے گی، کیونکہ میرا سپاہی، میرے ملک کا سپاہی شہادت کے جذبے سے سرشار ہے، اور یہی جو شہادت کا جذبہ ہے، ایسے عظیم کام ہمارے سپاہی کرتے ہیں جو دنیا کی مسلح افواج کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام